صلي على سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. اس حدیث پاک راوی جناب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان، جس وقت انسان فوت ہو جاتا ہے، بندہ مر جاتا ہے، تو انقطع عنہ عملہ، اس سے اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، یعنی ٹوٹ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. الا من ثلاثتن، سوائے تین چیزوں کے، یعنی تین کام ایسے ہیں کہ جن کا عمل رکتا نہیں ہے، تین راستے ایسے ہیں جن راستوں سے ثواب مرنے کے بعد بھی انسان کو پہنچتا رہتا ہے، وہ تین کون سے ہیں؟ فرمایا الا من صدقۃ جاریہ، جس نے دنیا میں صدقہ جاریہ کیا اس کا ثواب اس کے مرنے کے بعد بھی نہیں رکے گا. مثلا کسی نے مسجد بنوا دی، مدرسہ بنوا دیا، یا پانی ضرورت کسی جگہ تھا، پانی کا بندوبست کر دیا، اس قسم کے اعمال کیے، یا اسی طریقے سے میں نے عرض کیا علماء ہیں، طلباء ہیں، ان کو کتابیں لے کر دے دیں اور وہ پڑھتے پڑھاتے رہے، تو یہ سلسلہ نہیں رکے گا، بلکہ انسان کے مرنے کے بعد بھی ان تمام نیک اعمال کا ثواب انسان کی قبر میں پہنچتا رہے گا. اور دوسری چیز او علم ينتفع به، علم جس سے نفع حاصل کیا جائے، یعنی اس نے دین کا علم حاصل کیا، آگے لوگوں کو سکھایا، خود تو دنیا سے چلا گیا، ہزاروں شاگرد چھوڑ گیا، سینکڑوں چھوڑ گیا، آگے ان کے شاگرد بنے، تو یہ تو قبر میں ہوگا، اس کے شاگرد آگے ان کے شاگرد دین پڑھتے پڑھاتے رہیں گے، پڑھانے والے کو اس کی قبر میں بھی اجر و ثواب پہنچتا رہے گا. اور تیسری چیز او والدین صالحین یدعو لہو، فرمایا یا نیک اولاد ہیں جو اس کے لیے دعا کرتی رہے. نیک اولاد بھی بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے. میرے عزیز و آرے کی کوشش ہو، دعائیں ہوں، اس کے لیے اسباب اختیار کریں کہ میری اولاد نمازی بن جائے، میری اولاد نیک راستے پہ لگ جائے، اللہ کے راستے میں وقت لگائے، میری اولاد نمازی ہو، قرآن پڑھنے والی ہو، درود شریف پڑھنے والی ہو. نیک اولاد بہت بڑا صدقہ جاری ہے. یہ جتنی نیکیاں کرے گی اولاد، انسان تو قبر میں ہوگا، اس کے قبر میں اولاد کی نیکیوں کا ثواب پہنچتا رہے گا. ہاں، ادھر اولاد، حتیٰ کہ ایک روایت میں آتا ہے مشکات شریف میں کہ انسان پہ اللہ کے نور کی بارش ہو جاتی ہے، انوارات کی بارش ہو جاتی ہے. وہ پوچھتا ہے یہ میرے ساتھ آج اتنا بڑا معاملہ، فرمایا تیرے بیٹے نے دنیا میں تیرے لیے دعا کی، اس کی دعا کی وجہ سے ہم نے تیرے اوپر اپنی رحمت کی بارش کر دی. تو اس لیے میرے عزیزوں دیکھیں، جس کی اولاد نمازی ہے پانچ ٹائم وہ پڑھے گی، ربنا اغفر لی ولی والدی، پانچوں ٹائم پڑھے گی. تو اس لیے کوشش کر کے اپنی اولاد کو اللہ کے راستے میں وقت لگوائیں، جماعتوں میں، نیک ماحول میں بھیجیں، کسی اللہ والے سے ان کا تعلق قائم کریں، علماء سے ان کا تعلق قائم کریں، تاکہ اولاد نیک ہوگی تو آپ کے لیے بہت بڑا ذخیرہ بنے گی، صدقہ جاریہ بنے گی. اللہ تعالیٰ ان تین کاموں میں سے کوئی ایک کام ضرور سب کو کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.